अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं दुनिया में सबसे पहला टीवी कमर्शियल कब और किसका चलाया गया था? या फिर हाथी अपने सूंड से कितना वजन उठा सकता है? दुनिया का ऐसा मुल्क जहां इंसानों की निस्बत भेड़ें ज्यादा बसती हैं। आज की वीडियो में आप अमेजिंग फैक्ट्स के बारे में जानोगे। वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले दोस्त हमारे चैनल रियलिटी फैक्ट्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को क्लिक कर लें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर फौरन आ जाए। मैं हूं हम्माद सादिक और आप देख रहे हैं रियलिटी फैक्ट्स। दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। फैक्ट नंबर 1, लाल बेग एक छोटी सी मखलूक है जिनको देखकर लड़कियों की चीखें निकल जाती हैं और हर घर में पाए भी जाते हैं। क्या आप जानते हैं एक काकरोच यानी लाल बेग तकरीबन 40 मिनट तक अपना सांस रोक सकता है। हत्ता कि इसको पानी में भी डुबो दिया जाए तो आधा घंटा जिंदा रहता है। ये एक घंटे में तकरीबन 3 मील का फासला भी तय कर सकता है। इसी वजह से पूरे घर में मिनटों में जरासीम फैलाता रहता है। फैक्ट नंबर 2, एक तहकीक के मुताबिक बच्चों में झूठ बोलने की कई वजूहात होती हैं। अक्सर औकात वालिदैन या बड़ों की तरफ से सजा मिलने का खौफ उन्हें झूठ बोलने पर मजबूर करता है। बाज़ काम में एतमाद वाले बच्चे अपने आप को नुमायां करने के लिए और तवज्जो हासिल करने के लिए झूठ का सहारा लेते हैं। अगर आपका बच्चा 3 साल तक का है और आपको लगता है वो खुद से बातें बनाता है तो ज्यादा परेशान मत हो, क्योंकि अमूमन इस उम्र के बच्चे हकीकत और फैंटेसी में फर्क नहीं कर सकते। फैक्ट नंबर 3, क्या आप जानते हैं 1990 से 2014 के दरमियान यूएसए में 328 बच्चे ऐसे थे जिनका नाम ABCDE रखा गया था। ये ABCDE का मतलब क्या है? कुछ भी नहीं। ABCDE यूनाइटेड स्टेट में रखा जाने वाला यूनिसेक्स नेम है जो कि अल्फाबेट के पहले 5 हरूफ पर मुश्तमिल है, इसलिए इसका कोई मतलब नहीं। इसी सिलसिले में एक दिलचस्प वाकया उस वक्त पेश आया जब नवंबर 2018 में साउथ वेस्ट एयरलाइंस के गेट एजेंट को एक 5 साला ABCDE नामी लड़की के नाम का मजाक उड़ाना महंगा पड़ गया। इस लड़की के वालिदैन ने एयरलाइन से पब्लिकली माफी का मुतालबा भी किया। फैक्ट नंबर 4, हाथी जमीन पर पाए जाने वाले सबसे बड़े और भारी जानवरों में से है। ये अपने बड़े जिस्म और लंबे कानों और लंबी सूंड की वजह से बच्चों और बड़ों दोनों के लिए दिलचस्पी रखता है। क्या आप जानते हैं हाथी की सूंड का वजन तकरीबन 130 किलोग्राम होता है और ये इससे 250 किलोग्राम का वजन भी उठा सकता है। फैक्ट नंबर 5, टीवी पर ड्रामा या कोई भी प्रोग्राम देखते हुए कमर्शियल का होना जरूरी है। जो प्रोग्राम जितना ज्यादा पॉपुलर होता है उतने ही ज्यादा कमर्शियल उसको मिलते हैं। क्या आप जानते हैं सबसे पहला कमर्शियल कब बनाया गया? दुनिया का पहला टीवी कमर्शियल 1 जुलाई 1941 में बनाया गया जो कि सिर्फ 10 सेकंड का था। ये कमर्शियल बुलोवा वॉचेस का था और NBC टीवी पर पेश किया गया। फैक्ट नंबर 6, क्या आपने कभी सैंडल पहनकर रेस लगाई है? मेक्सिको की मारिया नामी एक लड़की ने 2017 में मेक्सिको में ही मुनक्कद होने वाली 50 मीटर लंबी रेस जीती थी। ये रेस उन्होंने सैंडल पहनकर जीती थी। इस रेस में उसने 12 मुल्कों के 500 खिलाड़ियों को शिकस्त भी दी और ये रेस जीतकर अपने नाम की। उनके सैंडल रिसाइकल किए हुए टायरों से बने हुए थे। फैक्ट नंबर 7, क्या आप जानते हैं पाकिस्तान का मशहूर शहर सियालकोट दुनिया का सबसे बड़ा हाथ से बनाए जाने वाले फुटबॉल बनाने वाला शहर है। मकामी फैक्ट्रियों में सालाना 4 से 6 करोड़ फुटबॉल बनाए जाते हैं। ये तकरीबन दुनिया की कुल फुटबॉल प्रोडक्शन का 60% बनता है। शहर इकबाल में इस वक्त 100 से ज्यादा फुटबॉल बनाने वाली कंपनियां काम करती हैं जिनमें तकरीबन 1.6 मिलियन लोगों को रोजगार मिलता है। ये पाकिस्तान के लिए फख्र की बात है। 1982 से फुटबॉल वर्ल्ड टूर्नामेंट में सियालकोट के बने हुए फुटबॉल इस्तेमाल हो रहे हैं। फैक्ट नंबर 8, जलसे जुलूस हड़तालें हर मुल्क हर तबके में मामूल की बात है, लेकिन आप ये सुनकर हैरान रह जाएंगे कि खलाबाजों ने भी अपना मुतालबा मनवाने के लिए हड़ताल की। दोस्तों, स्काई लैब पहला अमेरिकी खलाई स्टेशन है जो कि 1971 में खला में लॉन्च किया गया। 1973 में जब ये खलाई स्टेशन अपने मिशन पर था तो 3 खलाबाजों ने खला में पहली हड़ताल की। इन्होंने पूरे 24 घंटे के लिए नासा के जमीनी स्टेशन से राब्ता नहीं किया। ये पूरा टाइम उन्होंने आराम करते हुए खुशगपियों में गुजारा। इस स्काई लैब कंट्रोवर्सी की कोई एग्जैक्ट वजह तो सामने नहीं आई, लेकिन कहा जाता है कि इन्होंने ऐसा इसलिए किया कि उन्हें बहुत लंबा वर्क शेड्यूल दिया गया जिसमें आराम करने का एक भी लम्हा नहीं था। फैक्ट नंबर 9, क्या आप जानते हैं कि लोमड़ियां दुनिया के हर खित्ते में पाई जाती हैं?
سوائے بر اعظم انٹارکٹیکا کے۔ ان کی سب سے کامن سپیشیز ریڈ فاکس ہے اور اب تک ان کی تقریباً 47 سب سپیشیز دریافت ہو چکی ہیں۔ فیکٹ نمبر 10، کیا آپ نے کبھی ماؤنٹ ڈس اپوائنٹمنٹ کے بارے میں سنا ہے؟ اور کیا آپ جانتے ہیں کہ اس پہاڑ کو مایوسی کے پہاڑ کا نام کیوں دیا گیا؟ ماؤنٹ ڈس اپوائنٹمنٹ کو 1824 میں 2 ایکسپلورر ہیملٹن اور ولیم نے دریافت کیا۔ یہ پہاڑ میلبورن آسٹریلیا میں گریٹ ڈیوائڈنگ رینج میں ہے اور اس کو یہ نام اس لیے دیا گیا کیونکہ یہ دونوں ایکسپلوررز کو اس کا نظارہ کچھ اچھا نہیں لگا۔ لیکن آپ کو ایک اہم بات بتاتے چلیں کہ ماؤنٹ ڈس اپوائنٹمنٹ میلبورن کے لیے پانی فراہم کرنے کا اہم سورس بھی ہے۔ فیکٹ نمبر 11، سن بیئر یعنی ریچھ کی زبان 20 سے 25 سینٹی میٹر لمبی ہوتی ہے۔ اتنی لمبی زبان سے یہ شہد نکالنے اور درختوں کے سوراخوں سے کیڑے مکوڑے نکالنے کا کام لیتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 12، انسان زندہ رہنے کے لیے صرف 2 قسم کی خوراک یعنی 2 قسم کی فوڈ آئٹم پر انحصار کر سکتا ہے۔ جی ہاں، اگر ایک شخص کے پاس آلو اور مکھن کے علاوہ کھانے کے لیے کچھ نہ ہو تو وہ تب بھی نامعلوم مدت تک سروائیو کر سکتا ہے کیونکہ ان دونوں چیزوں میں تقریباً سارے ضروری اجزاء موجود ہیں۔ فیکٹ نمبر 13، نیوزی لینڈ آسٹریلیا کے ساتھ ایک چھوٹا اور خوبصورت ملک ہے۔ نیوزی لینڈ ایک ایسا ملک ہے جہاں 2013 کی مردم شماری کے مطابق بھیڑوں کی تعداد انسانوں کی تعداد سے بھی زیادہ ہے۔ 2013 کی مردم شماری کے اعداد و شمار کے مطابق اس وقت ملک میں 30 ملین بھیڑیں موجود تھیں جبکہ رہائشیوں کی تعداد 4.4 ملین تھی۔ فیکٹ نمبر 15، کیا آپ جانتے ہیں کہ اینٹی بایوٹک میڈیسن ٹھنڈ، فلو اور کھانسی میں بالکل کام نہیں کرتی؟ کیا آپ کو معلوم ہے کہ ایسا کیوں ہے؟ ایسا اس لیے ہے کہ یہ بیماریاں وائرس کے حملے کی وجہ سے ہوتی ہیں جبکہ اینٹی بایوٹک وائرس پر کوئی اثر نہیں رکھتی، الٹا یہ ہمارے جسم میں موجود کارآمد بیکٹیریا کو بھی ختم کر دیں گی اور ہمیں مستقبل میں بیمار کر دیں گی۔ فیکٹ نمبر 16، یاد ماضی عذاب ہے یا رب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا۔ آپ نے بہادر شاہ ظفر کا یہ مشہور شعر تو سنا ہی ہوگا۔ دوستو، تحقیق کے مطابق جو لوگ زیادہ دیر اپنے ماضی کی شان و شوکت اور خوشیوں میں گم رہتے ہیں وہ زندگی میں کم ہی کامیاب ہوتے ہیں۔ اسی طرح بہت زیادہ پچھتانے والے لوگ وہ بھی زندگی میں کوئی کارنامہ سر انجام دینے سے محروم رہتے ہیں اور نتیجتاً مزید پچھتاووں کا شکار رہتے ہیں۔ اس کا حل یہی ہے کہ ماضی کی خوشیوں پہ مسکرا کر غلطیوں سے سبق سیکھ کر اور اپنے آج اور مستقبل کو اچھا بنایا جائے۔ فیکٹ نمبر 17، آپ میں سے بہت سے لوگوں کے پاس گاڑی ہوگی اور آپ میں سے اکثر معمولی فاصلے بھی گاڑی پر بیٹھ کر طے کرنے کے عادی ہوں گے۔ لیکن دوستو، کیا آپ جانتے ہیں آپ پیسے دے کر موٹاپا خرید رہے ہیں؟ اس کی بجائے اگر آپ سائیکل کا استعمال شروع کر دیں تو آپ تقریباً مفت میں طویل صحت مند زندگی حاصل کر سکتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 18، یہ جو آپ سکرین پر دریائی گھوڑا دیکھ رہے ہیں، یہ دریائی گھوڑا ایک ایسا جانور ہے جس کا وزن تقریباً 1500 سے 1800 کلو گرام ہے۔ یہ دن بھر میں 5 سے زیادہ گھنٹے گھاس چرنے میں گزارتا ہے اور اس دوران تقریباً 5 میل کا سفر طے کرتا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق ایک دریائی گھوڑا ایک دن میں تقریباً 70 کلو گرام گھاس کھاتا ہے نا مزے کی بات۔ فیکٹ نمبر 19، کیا آپ جانتے ہیں انسانی جسم کے اندر کاربن کی کتنی مقدار موجود ہوتی ہے؟ تحقیق میں اس بات کا پتہ چلا ہے کہ انسانی جسم میں کاربن کی اتنی مقدار موجود ہے کہ جس سے 1000 پینسل بھری جا سکتی ہیں۔ فیکٹ نمبر 20، انسانی تاریخ کے تمام ٹائم پیریڈز میں نمبر 13 کو خصوصی طور پر بدقسمتی کی علامت سمجھا جاتا تھا۔ عجیب بات ہے، جب تاریخ کا جائزہ لیا جائے تو بہت سے ایسے شواہد ملتے ہیں کہ 13 تاریخ کو بہت سے خونی حادثے رونما ہوئے۔ سوری یار، ہے تو بڑی توہم پرستی والی چیز، پر ہم کیا کریں، ہماری تحقیق کے مطابق انسان نے نمبر 13 کے حوالے سے بہت کچھ فیس کیا ہے۔ حالانکہ سائنسدانوں کے بقول دنیا میں کوئی نمبر کوئی دن ان لکی نہیں ہوتا، پر جناب وہ بیچارے بھی عاجز ہیں کہ آخر اتنے زیادہ واقعات جو ایک ہی تاریخ کو رونما ہوئے، ان کی کیا دلیلیں دی۔ اینیویز، جب ہم آپ کو کچھ تاریخی حقائق کے بارے میں بتاتے ہیں، ان میں سے اتفاق کی بات یہ ہے بہت سے سیریل کلرز ان کے نام 13 اعداد پر مشتمل ہیں۔ مثال کے طور پر چارلس مینسن، جیفری ڈیمز، البرٹ ڈیسلو، عورتوں اور یہودیوں کے سب سے بڑے قاتل جرمنی کے ہٹلر کا پورا نام بھی 13 اعداد پر مشتمل ہے۔ امریکی صدر فرینکلن ڈی روزویلٹ بھی نمبر 13 کے خوف کا شکار تھے۔ ان کے بایوگرافر جرنلسٹ امریکی صدر 13 تاریخ کو جمعہ کو سخت ناپسند کرتے تھے۔ ان کی کوشش ہوتی وہ کوئی اہم ٹرپ، اہم میٹنگ اس جمعہ کو نہ رکھیں۔
حتیٰ کہ وہ 13 افراد پر مشتمل ڈنر کو بھی سخت ناپسند کرتے تھے۔ اگر بس میں ہوتا تو اس میں شرکت ہی نہیں کرتے۔ اسٹیٹسٹیکلی ماہرین کہتے ہیں کہ عدد 13 سے خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں۔ وہ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ 1972 کے ایک جمعہ کو ایک پلین کریش میں سینکڑوں لوگ مارے گئے۔ اسی سیم دن رشین پلین کریش میں ماسکو کے قریب 174 لوگ مارے گئے۔